नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नजर। हजरत सुल्तान आरिफीन शेख हमजा मखदूम साहब रहमतुल्लाहि अलैह के सालाना उर्स मुबारक के सिलसिले में आज 10वें रोज भी वादी कश्मीर के मुख्तलिफ अजला से हजारों की तादाद में अकीदतमंद दरगाह आलिया पर हाजिर हुए। ज़ायरीन ने रूह परवर माहौल में खदमात मुअज़्ज़मात में शिरकत की, इज्तिमाई दुआओं में हिस्सा लिया और बारगाह इलाही में अमन, खुशहाली और उम्मत मुस्लिमा की फलाह व बहबूद के लिए खुसूसी दुआएं मांगी। और मुबारक की तकरीबात नहायती अकीदत व एहतराम के साथ जारी है, जहाँ रोज़ाना बड़ी तादाद में अकीदतमंद हाज़री देकर रूहानी फैज़ व बरकत हासिल कर रहे हैं। खराब मौसमी सूरत हाल। शुपायां के दरगढ़ इलाके में बादल फटने से नौ तामीर शुदा पुल सैलाबी रैली की नजर। जम्मू कश्मीर में रवा बरस अब तक 35 मरतबा बादल फटने के वाक़ात पेश आए। 31 अफराद जान बहक, मुतादिद रिहायशी मकानात, सड़कों, पुलों और दीगर बुनियादी ढांचे को नुकसान। सरनकोट पुंछ में मुश्तबा मिलिटेंटों की मौजूदगी की इत्तलात। जंगलात में बड़े पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन जारी। हीरानगर में खुदाई के दौरान पुराना जंग आलूदा मोटर शेल बरामद। सोपुर के नाले पहरू में डूबने वाले कमसिन बच्ची की लाश 3 रोज बाद बरामद। आबाई इलाके में कोहराम। मुल्क में मफरूर मुजरिमों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई मजीद मौसर। मोदी हुकूमत ने बगोड़ों की हवालगी को कौमी तरजीह बना दिया। साल 2019 से 2026 तक 36 ममालिक से 274 मफरूर मुजरिम वापस लाए गए। कार्रवाई का दायरा सिर्फ ममनुआ तंजीमों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि दहशतगर्द नेटवर्क्स तक वसी। अमित शाह। जम्मू कश्मीर ने 99.9% शरह खवानगी के साथ किया संगमील अबूर। जम्मू कश्मीर के असातिज़ा, इंतजामिया और तमाम मुतल्लिका अफराद को मुबारकबाद। तालीम हकीकी मानों में बाइख्तियार बनाने की सबसे मजबूत कुव्वत। इस मिशन को मुसलसल आगे बढ़ाना हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। कश्मीर को भारत के मुमताज गाफ मकामात में अपना मकाम दोबारा हासिल करना होगा। गाफ टूरिज्म हुकूमत की वसी तर सयाहती फरोग की हिकमत अमली का अहम हिस्सा। मुस्तकबिल में जम्मू कश्मीर में IPL मुकाबलों के साथ बैन अक़वामी क्रिकेट मैचेस के इनेकाद के लिए कोशिशें जारी। जनूबी कश्मीर में शहरी हलाकतें अफसोसनाक। कोई भी मजहब बेगुनाह लोगों के कत्ल की इजाज़त नहीं देता। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। इतना ही कहूँगा साउथ कश्मीर के हवाले से कि जिन लोगों की हत्या हुई, जिनकी किलिंग हुई, बड़े अफसोस की बात है। नहीं होना चाहिए था। बेगुनाह लोगों को इस तरह मारना, किसी भी मजहब आपको इस बात की इजाज़त नहीं देती। इसकी कितनी भी निंदा की जाए, जितने अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं, इसके खिलाफ वो कम होंगे। और कोशिश जो जिन लोगों की जिम्मेदारी है सिक्योरिटी को यहाँ पे ठीक रखना, उनसे उम्मीद की जाती है कि वो जो है इस तरह के अटैक्स को जो है नहीं होने देंगे। 15 अगस्त को यौम आज़ादी की तकरीबात। वादी में सिक्योरिटी सख्त। श्रीनगर में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और जम्मू में नायब वज़ीर आला मरकजी तकरीबात की सदारत करेंगे।
سکینہ تو اننت جاوید احمد رانا پونچھ، جاوید ڈار بارامولہ، ستیش شرما کٹھوا اور داسر اسلم وانی کپوارہ میں سلامی لیں گے۔ جموں کشمیر کے حقوق اور ریاستی حیثیت کی بحالی کے لیے نیشنل کانفرنس کی آئینی و پرامن جدوجہد بدستور جاری رہے گی۔ سکینہ تو 5 اگست کا تعلق ہے۔ ہم نے جب وہ دن سب سے میں سمجھتی ہوں بدقسمتی کا دن، جس دن ہمارا سارا کچھ، ہمارا سٹیٹس، ہماری اسٹیٹ، ہمارے حقوق، چاہے وہ لینڈ گارنٹیز ہوں، چاہے وہ جاب کی بات ہو، سب کچھ ہمارا تشخص جو ہے جب چھینا گیا ہے 5 اگست کو، تو میں سمجھتی ہوں اس دن کو جتنا ہم بدقسمتی سے تصور کریں وہ کم ہے۔ اور ہماری جماعت، ہمارے لیڈرشپ، چاہے وہ قادسانی ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب ہو، چاہے وہ ہمارے قائد جناب عمر عبداللہ صاحب ہو، اور پوری پارٹی جو ہمارے جو نیشنل کانفرنس کی ہے، ہم نے ہمیشہ اس کو اپوز کیا ہے اور کرتے رہیں گے اپوز۔ جب تک ہمارے حقوق، ہماری اسٹیٹ ہوڈ واپس نہیں آئے گی، تب تک ہم اس کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، اس کے لیے پیسفل پروٹیسٹ جو ہے وہ کرتے رہیں گے۔ اور ہماری جماعت ہے پہلے جموں کشمیر میں جو جنتر منتر پہ گئی، جہاں ہم نے آواز اٹھائی، جہاں ہم نے یہ بات کلیئر کہی، پہنچانی چاہیے اقتدار میں جو لوگ ہیں ان کے کانوں تک، اور پیسفل ایک پروٹیسٹ ہوا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ صرف ہمارے آنریبل ایم ایل ایز اور سارے پولیٹیکل پارٹیز کو انوائٹ کیا تھا ہمارے قائد نے، لیکن جو جموں کشمیر کے لوگوں کے ویل وشر تھے انہوں نے اس میں حصہ لیا ہے۔ جو جموں کشمیر کے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، آج تک دیتے آئے ہیں، وہ اس پروٹیسٹ میں نہیں آئے ہیں۔ وہ ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن تھا، ایک لینڈ مارک ڈیسیجن تھا جو ہماری جماعت نے لیا جنتر منتر پہ جا کے۔ اور خوش قسمتی یہ ہے کہ اتنے سارے لوگ ہمارے ساتھ جڑ گئے جموں کشمیر کے۔ جب ہم آنریبل ایم ایل اے سلمان صاحب بھی وہاں پہ تھے، جب ہم باہر آئے، جب جنتر منتر پہنچے اور ہم نے دیکھا کہ اتنی تعداد میں لوگ وہاں پہ پہنچے تھے جموں کشمیر کے، یہ سب سے بڑی کامیابی ہمارے لیے ہے۔ اور انشاءاللہ ہماری جماعت اس کے لیے ہمیشہ آواز اٹھائے گی، ہمیشہ اس کے لیے پیسفل پروٹیسٹ کرے گی، جو ہمارے حقوق ہے، جو ہمارے اسٹیٹ ہے۔ سالانہ امرناتھ یاترا جاری، 964 یاتریوں پر مشتمل سال رواں کا سب سے چھوٹا قافلہ جموں سے روانہ۔ 57 روزہ سالانہ امرناتھ یاترا 28 اگست کو اختتام پذیر ہوگی۔ دیرینہ مطالبات، حقوق اور مسائل کا حل، جسمانی طور پر ناقص افراد کا پریس کالونی سری نگر میں احتجاج۔ مطالبات حل نہ ہونے کی صورت میں 16 اگست سے غیر معینہ دھرنے کا اعلان۔ پوری کرو ہماری مانگیں، پوری کرو ہماری مانگیں، پوری کرو۔ جی سر، ہمارا پروٹیسٹ اس لیے یہاں آج کو ہم دھرنا دینے کے لیے آئے تھے یہاں غیر معینہ اسی کے لیے، تب تک جب تک سرکار ہماری بات نہیں ماننے کے لیے تیار ہوتے۔ ہم اسی سال میں فروری کے مہینے میں جموں کے ڈوگرا چوک میں، آپ کو بھی پتا ہے کہ 18 دن دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ پھر وہاں سوشل ویلفیئر کمشنر، ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر جموں، پولیس کے بہت سارے اہلکار، تحصیلدار جموں، انہوں نے ہمیں ریٹن میں بھی دیا، ہم آپ کو ایل جی سی ایم سوشل ویلفیئر منتری کے ساتھ بات کروائیں گے، ان کے ساتھ ڈسکس کروائیں گے تاکہ آپ کے مسئلے مسائل حل ہوں گے۔ ہم نے بھی سمجھا کہ مطلب صحیح بات ہے یہ بھی، مطلب کیونکہ مسئلے مسائل حل انہیں کو کرنا ہے۔ ہم نے اس کے بعد خود بھی مطلب سرکار کو میل کیا ہے ان تینوں کو، مطلب ایل جی ہو یا سی ایم ہو یا سوشل ویلفیئر منتری، ہم نے ان کو بولا ہے کہ ہمیں ٹائم دے دیا جائے تاکہ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد ہم نے مطلب چیف منسٹر کے مطلب پرائیویٹ سیکٹری کے ساتھ کئی بار فون پر بھی بات کی ہے، مگر ایسے ہی مطلب ہمیں لالی پاپ دیا گیا، آج کل پرسوں، آج تک ہمیں ٹائم نہیں دیا گیا ہے۔ اور جتنے بھی ہمارے مسئلے مسائل ہیں وہ وہاں کے وہاں ہی ہے جہاں پہ تھے۔ ہم پچھلے 20 سال سے یہاں پر دھرنے دے رہے ہیں۔ آج ہم یہاں آئے تھے غیر معینہ عرصے کے لیے، مطلب دھرنا دینے کے لیے تاکہ ہمارے مسئلے اور مسائل حل ہوں گے۔ اور اس کے بعد مطلب اگر آج مطلب پولیس نے اپنے مطلب کچھ مجبوریاں بتائی ہے کہ کل 5 اگست ہے، بہت ساری مطلب یہ پروٹیسٹ کی کال بھی ہے، تو اس لیے انہوں نے بولا کہ ہمیں بہت ساری دقتیں ہو جائیں گی، اس لیے آج سے یہ اس کو آج سے شروع مت کرو۔ میں گورنمنٹ سے آپ کی وسادت سے یہ میسج پہنچانا چاہتا ہوں کہ 15 اگست تک ہمارے مسئلے مسائل جلد از جلد حل کروائے جائے۔
जम्मू कश्मीर के अवाम ने 5 अगस्त 2019 के फैसले कबूल नहीं किए। नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर के अवाम से छीने गए हुकूक की बहाली के लिए हर चैलेंज का सामना करेगी। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। मंडी पूंछ में लापता खातून की लाश बरामद, पुलिस ने वजूहात जानने के लिए तफ्तीश शुरू कर दी है। और आखिर में यह खबर, मंशियात के खिलाफ पुलिस की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत सख्त कार्रवाई। मंशियात स्मगलिंग में मुलविस पुलिस एहलकार मुलाजमत से बरतरफ। तो नाज़रीन, ये थे आज की खबरों की तफसील। दीजिए मेज़बान हाया जावेद को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।